अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खान्स एकेडमी के इस तालीमी चैनल में आप तमाम तुलबा व नाजरीन का खुशामदीद है, वेलकम है। अज़ीज़ तलबा, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि रोज़ाना जो है मैं इनकलाब न्यूज़पेपर जो है ना, तो आप तमाम लोगों से पहले, और देखा जाए तो पूरी दुनिया वालों से पहले मैं पढ़ता हूँ, या मेरे जैसे बहुत से लोग होंगे जो पढ़ते होंगे, क्योंकि मैंने ऑनलाइन सब्सक्रिप्शन लिया है इनकलाब का। मैंने ऑनलाइन पैसे भरे हैं। तो जो है ना, जैसे अभी जुमा के दिन ही जो है ना, इस तरह से इनकलाब आता है, ग्रीन कलर में लिखा रहता है। देखिए, 20 अक्टूबर, आज 12:18 हो रहे हैं, यानी 20 अक्टूबर लग चुकी है। और कल तमाम लोग जब सुबह उठेंगे तो ये इनकलाब पढ़ेंगे, लेकिन मैं पहले ही पढ़ रहा हूँ मैं। तो इसीलिए यहाँ पर जो है ना, मुझे एक, जैसे कि इनकलाब के साथ ही जो है तालीम इनकलाब भी आता है, जो कि मैं हर जुमा को आप तमाम तुलबा व तालिबात को हमारे तालीमी चैनल, जो खान्स एकेडमी का टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पर मैं देता भी रहता हूँ। मैं, आप फ्री में पढ़ सकते हैं। मुझे इसके पैसे देने पड़ते हैं, लेकिन मैं आपको इसके ताल्लुक से फ्री में आपको पढ़ने के लिए देता हूँ। यहाँ पर इस तालीम इनकलाब में, इस हफ्ते के तालीम इनकलाब में बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ आई है, जो आपका पढ़ना नहायत ही ज़रूरी है, जो आपके फ़ायदे के लिए और आपकी एज अ नसीहत के तौर पर जो है ये आर्टिकल यहाँ पर छपा है। और ये तालीमी इनकलाब आपका पढ़ना नहायत ही ज़रूरी है। महज 5 रुपए का ये इनकलाब आता है, तालीमी इनकलाब। देखिए, जैसे आप सब जानते हैं कि पूरे महाराष्ट्र के अंदर, है ना, हमारे यूट्यूब चैनल खान्स एकेडमी को पूरे महाराष्ट्र के बच्चे ही देखते हैं, है ना। तो तमाम पूरे महाराष्ट्र में जो है शशमाई इम्तिहान की तैयारियां चल रही है, यानी पहले 6 महीने के इम्तिहान जो है वो शुरू होने वाले होंगे। आने वाले मंडे से जो है आप तमाम जो है इम्तिहान आपके यहाँ शुरू हो रहे होंगे। तो आपके ही ताल्लुक से जो है ना, कुछ नसीहत भरे अल्फाज या आर्टिकल आया है, पढ़ लीजिए। इंशाल्लाह हम ये पेपर जो है आपको जुमा के दिन बाद नमाज जुमा हम आपको हमारे टेलीग्राम का जो चैनल है खान्स एकेडमी का, वहाँ हम आपको इसका पीडीएफ दे देंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप अभी हमारा वीडियो देख रहे हैं तो आप जानें कि क्या बात बोली गई है, आपका जानना क्या ज़रूरी है। देखो, लिखा है कि पर्चे से पहले, पर्चे के दौरान, पर्चे के बाद याद रखने वाली बातें। तुलबा ने शशमाई इम्तिहान की तैयारियां यकीनन कर ली होंगी, और मैं ऐसा जो है मानता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि जितने भी नाजरीन मुझे सुन रहे हैं या मेरा वीडियो देखते हैं, उन्होंने अपने इम्तिहान की तैयारियां पहले ही कर ली होंगी। तो हम आपके लिए जानना ज़रूरी है कि जब इम्तिहान शुरू हो जाएंगे तो आपको आज और अगले दिन होने वाली पर्चे की तैयारी किस तरह से करना है, यानी मुस्तकबिल के पर्चे की तैयारी कैसे करना है। आइंदा चंद दिनों में तुलबा के शशमा इम्तिहान शुरू हो जाएंगे। हमें उम्मीद है कि तुलबा ने तैयारियां कर ली होंगी और ख़ुद एतमादी से इम्तिहान में शरीक होंगे। दानिशमंदी यही होती है कि इम्तिहान की तैयारी 1 महीने पहले, कम से कम 15 दिन पहले शुरू हो जानी चाहिए। इसके बाद इयादा शुरू होना चाहिए, यानी रिवीजन। बेशतर तुलबा स्कूल के आगाज़ से ही, यानी स्टार्टिंग से ही उस जानिब तवज्जो देते हैं, और जब इम्तिहान करीब आता है या आते हैं तो वो जहनी दबाव का शिकार नहीं होते, बल्कि अच्छी तरह पर्चा लिखकर नुमाया नंबरों से कामयाबी हासिल करते हैं। तुलबा को पढ़ाई इब्तदाई ही में से करनी चाहिए, यानी स्टार्टिंग से ही करनी चाहिए। ये सोचने वाले तुलबा को इम्तिहान में अभी वक्त है, तैयारी बाद में कर लेंगे, हमेशा नुकसान उठाते हैं या नुमाया नंबरों से कामयाबी हासिल कर नहीं पाते, पीछे रह जाते हैं। पढ़ाई और करियर के तय संजीदा तालिब इल्म तालीमी साल शुरू होते ही अपना ज़ाती निज़ाम, यानी अपना खुद का टाइम टेबल बना लेते हैं। इसी तरह जो है, इसी मुनासिबत से तमाम मज़ामिन की तैयारियाँ करता है। इसका फ़ायदा ये होता है कि इम्तिहान करीब आने पर उसे मुश्किलात पेश नहीं आती। मतलब ऐसा तालिब इल्म जो पहले से टाइम टेबल बनाता है, शुरुआत से पढ़ता है, बिना लापरवाही के पढ़ाई करता है, स्कूल और ट्यूशन के अलावा जो है ना एक्स्ट्रा टाइम देता है, सेल्फ स्टडी करता है, तो ऐसे बच्चे जो है बड़े आला नंबर से कामयाब होते हैं। उन्हें एग्ज़ाम के दौरान मुश्किलात पेश नहीं आती, और ना ही वो जहनी तनाव का शिकार होते हैं, यानी उनको टेंशन भी नहीं होता। अगर तमाम तुलबा इन बातों पर अमल करें तो वो इम्तिहान में बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा करते हैं और अच्छे नंबरों से भी पास हो जाते हैं।
امتحان میں کامیابی کے لیے ہر مضمون کا تفصیلی مطالعہ تیاری بہت ضروری ہے، تاہم اکثر طلباء کے لیے یہ جاننا مشکل ہوتا ہے کہ وہ بہتر تیاری کس طرح سے کریں۔ بہت سے بچے مجھے بھی سوال کرتے ہیں سر کیسے کریں تیاری، ہے نا، اس پہ ویڈیو لائیے، تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے کہ امتحان کے لیے تیاری کیسے کریں، انہیں کون سی باتوں کا خیال رکھنا چاہیے اور کون سی باتوں پر توجہ نہیں دینی چاہیے۔ جب امتحان شروع ہوتے ہیں تب بھی طلباء تذبذب کا شکار رہتے ہیں، یعنی ٹینشن میں رہتے ہیں کہ کس طرح تیاری کریں، اپنے وقت کو کس طرح سے استعمال کریں، ہے نا، کس طرح سے اس کو بانٹیں ہر کام کو۔ تعلیمی انقلاب جو ہے اس کے صفحات پر طلباء کی رہنمائی کے لیے متعدد جو ہے مرتبہ امتحانات کی تیاری کے نکات پیش کیے جاتے ہیں اور جاتے رہتے ہیں، اور کافی سالوں سے چل رہے ہیں، کیونکہ اب ششماہی امتحان شروع ہونے والا ہے، لہٰذا طلباء کی اس ضمن میں رہنمائی ضروری ہے، اسی لیے جو ہے اس پیپر کو پڑھنا آپ کا نہایت ہی ضروری ہے۔ پرچہ دینے سے پہلے، پرچہ لکھنے کے دوران اور پرچے کے بعد کون سی باتوں کا خیال رکھنا چاہیے، یاد رہے کہ آپ ہر امتحان میں ان رہنمائی اصولوں پر کام کریں گے۔ سب سے پہلا آسان منصوبہ بندی ہے، یہ مطلب پلاننگ ہے ایک طرح سے، کہ کس طرح سے پلاننگ۔ سب سے پہلے فیصلہ کیجئے کہ کون سے مضمون کو کتنا ٹائم دینا ہے، یعنی کون سے سبجیکٹ کو کتنا پڑھنا ہے، پہلے یہ طے کرو، کون سا آپ کو مشکل گزرتا ہے، کون سا آسان ہوتا ہے نا۔ نمبر دو، ٹائم ٹیبل کی مناسبت سے اپنے اسٹڈی ٹیبل یا گوشے کو منظم کر لیجئے، مطلب آپ کہاں بیٹھ کے پڑھو گے، کیسے پڑھو گے، وہاں ٹائم ٹیبل لکھ کے لگا لو۔ اب بہت سے بچے نا مجھے کمنٹ کرتے ہیں اور بولتے ہیں سر ٹائم ٹیبل بنا کے دو نا کہ بھائی کون سے ٹائم پہ پڑھے۔ ابھی دیکھو آپ کا شیڈیول آپ کو خود کو پتا ہوگا، ہم کو نہیں پتا نا کہ آپ صبح کب اٹھتے ہو، آپ اسکول کب جاتے ہو، اسکول سے کب آتے ہو، آپ ٹیوشن جاتے ہو یا نہیں جاتے ہو، اگر جاتے ہو تو جا کے کب آتے ہو، آپ کے پاس جو ہے خالی وقت، مطلب آپ کی جو ہے فراغت سے فارغ ہونے کے بعد کا جو وقت کتنے بچتا ہے آپ کے پاس، یہ مجھے نہیں پتا، یہ تو آپ کو ہی پتا ہوگا، تو آپ ہی اپنا ٹائم ٹیبل، اسٹڈی ٹائم ٹیبل خود بنائیے۔ نمبر تین، وقت کا صحیح استعمال ضروری ہے، اس لیے ہر مضمون کے لیے وقت مختص کیجیے، یعنی کون سے سبجیکٹ کو کون سا ٹائم پہ پڑھنا ہے یہ آپ جانیں۔ اب میں آپ کو ایک بات بتانا چاہوں گا کہ ہر انسان کا، ہر اسٹوڈنٹ کا ایک پیک ٹائم ہوتا ہے۔ پیک ٹائم مطلب جس وقت میں اس کو بہت سب سے زیادہ چیزیں یاد رہتی ہے۔ کسی کے لیے وہ صبح فجر کے بعد کا وقت ہو سکتا ہے، کسی کے لیے دوپہر کا وقت ہو سکتا ہے، کسی کے لیے شام کا وقت ہو سکتا ہے، اور کسی کے لیے رات کا وقت ہو سکتا ہے۔ تو آپ ایسے وقت میں نا اس مشکل مضمون کو رکھیے جو آپ کو بہت زیادہ پڑھنا ہے یا اس میں آپ کا تھوڑے سے کمزور ہے نا، تو آپ کا پیک ٹائم آپ کو پتا ہونا چاہیے۔ اب نمبر چار اصول دیکھ لیجیے۔ اچھے نمبروں کے لیے ہر مضمون اہم ہے اور اس لیے سبھی کو یکساں توجہ دینا چاہیے۔ اب دیکھیے میں آپ کو یہ بولنا چاہوں گا کہ ہر مضمون کو، یعنی ہر سبجیکٹ کو نا برابر برابر وقت دینا ضروری ہے۔ اگر آپ سوچیں گے کہ بھائی یہ میرا فیوریٹ سبجیکٹ ہے میتھس، میں اس کو زیادہ پڑھتا ہوں، ایسا نہیں۔ سائنس میرا فیوریٹ نہیں ہے تو میں اس کو نہیں پڑھتا ہوں، ایسا نہیں۔ سب کو برابر برابر، میتھس کو اگر 2 گھنٹہ دے رہے ہیں تو سائنس کو بھی 2 گھنٹہ دیجیے، ہے نا، بتا رہا ہوں، میں مثال دے رہا ہوں۔ آگے بڑھتے ہیں، پانچواں پوائنٹ، آپ اپنی طاقتوں کو جانتے ہیں، اس لیے تخلیقی صلاحیتوں کو بروقار لائیے، مطلب اس کو استعمال کیجیے، ہے نا۔ آپ، ہر انسان کے اندر ایک تخلیقی صلاحیت ہوتی ہے، آپ کے اندر کیا ہے اس کو پہلے ڈھونڈیے، ٹٹولیے، تلاش کیجیے اور اس کے اکارڈنگ جو ہے کام کیجیے۔ اگر وقت ہے، پوائنٹ نمبر 6، اگر وقت ہے تو گزشتہ برسوں یا یونٹ ٹیسٹ کے پرچوں کا جائزہ لیجیے، یعنی آپ کی کارکردگی کیسی تھی، اس میں آپ نے کون سی غلطیاں کی تھی، آپ نے کون سی غلطیاں نہیں کی تھی، ہے نا، اور کون سا کام آپ نے اچھے سے کیا تھا، کون سا سوال اچھے سے اٹیمپٹ کیے تھے، کون سا ٹاپک آپ کا مشکل تھا، کون سا ٹاپک آپ بھول گئے تھے، ہے نا، اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اور میری ذاتی رائے یہ بھی ہوگی کہ آپ ہے نا آپ کی ہی اسکول کے پچھلے سال کے فرسٹ سیمسٹر کے پیپر، یعنی ششماہی امتحان کے پیپر جو ہے آپ کے ٹیچر سے مانگیے، وہ آپ کو دیں گے، آپ اس کو حل کر کے دیکھیے، تو اس سے آپ کو محاسبہ ہو جائے گا کہ آپ کتنے پانی میں ہیں، آپ کو کتنا آتا ہے، آپ کتنا لکھ پائیں گے امتحان میں۔ نمبر 7، وقفہ لیجیے، تھوڑا رکیے اور کسرت کیجیے، تھوڑا سا ایکسرسائز بھی کرنا چاہیے۔ ذہن تازہ کرنے کے لیے ایکسرسائز کرنا بہت ضروری ہے، تھوڑا سا چلنا چاہیے، چلیے، دوڑیے، ہے نا، پسینہ نکلنا چاہیے، اور اپنے آپ کو یعنی فٹ رکھنے کی کوشش کیجیے۔ نمبر 8،
ایسی غذاؤں کو اپنی خوراک کا حصہ بنائیے جن سے دماغ مضبوط ہوتا ہے، بادام وغیرہ کھانا ہے نا، یا پھر ایسی چیزیں بالکل نہیں کھانا جس سے گیس ہوتی ہے یا طبیعت خراب ہو جاتی ہے، باہر کا بالکل کھانے سے پرہیز کریں۔ جتنے بھی طلبہ میرا ویڈیو دیکھ رہے ہیں یا سن رہے ہیں، میں ان سے کہوں گا کہ بھائی برائے مہربانی باہر کی چیزیں جو کھانا بند کریں۔ بہت سے بچے ہیں جو ہے نا فاسٹ فوڈ جنک فوڈ کا استعمال کرتے ہیں، جلدی بھوک جو ہے آپ کی اس سے مر جاتی ہے، یعنی بھوک آپ کی کم ہو جاتی ہے، وقتی طور سے آپ کا تو پیٹ بھر جاتا ہے لیکن اس سے آپ کی صحت پر غلط اثر پڑتا ہے۔ تو کوشش کیجئے کہ گھر کا بنا ہوا تازہ کھانا کھائیں، اسٹیل فوڈ یعنی باسی کھانا بالکل نہ کھائیں۔ امتحان کے دوران جو ہے نا کھانے پینے پہ بھی دھیان دینا نہایت ہی ضروری ہے، تاکہ اچھا کھائیں گے تو اچھا دماغ چلے گا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ نمبر 9، پرسکون رہیے، دن بھر میں 2 لیٹر پانی پیجیے۔ میں تو بولتا ہوں 2 لیٹر نہیں، 2 سے زیادہ لیٹر پانی پینا چاہیے، کیونکہ دیکھو وقت موسم تھوڑا سا گرم ہو چکا ہے ابھی، اکتوبر نومبر کا جو موسم ہے نا کافی گرم رہتا ہے، اور کافی گرمی بھی جو بڑھ چکی ہے، جس کی وجہ سے اپنے آپ کو جو ہے آپ کو ہائیڈریٹڈ رکھنا ہے، اور پانی وقتاً فوقتاً پیتے رہنا ہے، اور جتنا زیادہ پیئیں گے پانی اس سے فائدہ ہی آپ کو ہوگا، ہے نا؟ تو پانی زیادہ پیجیے۔ اور اسی طرح سے جو ہے تھوڑی سی ایک بات یہ بھی ہے کہ بھائی اسٹارٹ ارلی، بھلے ہی آپ سوچ بڑھا رہے ہیں لیکن شروعات چھوٹی سی کرنا ہے اور جلدی کرنا ہے۔ صبح جلدی اٹھنے کا عادت ڈالیے، تو اس لیے دیکھو یہاں لکھا ہے اسٹارٹ ارلی، اسٹارٹ ریوائزنگ ایٹ لیسٹ 2 ویکس بیفور ایگزامس۔ امتحان کے 2 ہفتے پہلے ہی جو ہے نا آپ کو اعادہ شروع کر دینا چاہیے۔ ٹو الاؤ فار بیٹر ریٹینشن اٹ ول بوسٹ یور کانفیڈینس، اگر ایسا کریں گے تو آپ کا جو خود اعتمادی جو ہے آپ کی بڑھ جائے گی۔ آلسو یو ول بی ایبل ٹو رائٹ یور ایگزام بیٹر، اور آپ اپنا امتحان اچھا لکھ سکیں گے۔ پلاننگ کیجئے، فیلنگ ٹو پریپیئر از پریپیئرنگ ٹو فیل، ہے نا؟ اگر آپ تیاری نہیں کر پا رہے ہیں، یعنی کس طرح سے تیاری کرنا ہے، اگر اس میں آپ ناکام ہیں تو یعنی آپ فیل ہو جائیں گے، آپ ناکام ہو جائیں گے۔ سو پلان وائزلی، اس لیے حاضر دماغی سے جو ہے اس کو پلان کیجئے، منصوبہ بنائیے۔ میک اے اسکیڈیول ٹو ڈاکیومنٹ واٹ یو ول ریوائز اینڈ وین، تو آپ جو ہے نا باقاعدہ لکھیے اس چیز کو کہ آپ کون سی چیز کب ریوائز کریں گے، کب اعادہ کریں گے، کتنی دیر تک کریں گے، کون سے سبجیکٹ کون سے مضمون کو کریں گے۔ A good plan will help you to achieve your goal، اور ایک اچھا پلان جو ہوگا آپ کو آپ کے مقصد میں کامیابی دلانے میں مدد کرے گا۔ تیسری بات، نو فون، اٹ از ڈیفیکلٹ فار اسٹوڈنٹ ٹو کنسنٹریٹ، یہ بہت ہی مشکل کام ہے بچوں کے لیے توجہ دینا۔ دا فون از دا بگیسٹ ڈسٹریکشن، ہمارا جو موبائل ہے جس پر آپ میرا ویڈیو دیکھ رہے ہیں، یہ بھی ایک بہت بڑا ڈسٹریکشن ہے بیٹا۔ اگر آپ پڑھنے کے لیے استعمال کر رہے ہیں موبائل تو بہت اچھی بات ہے، پڑھنے تک استعمال کریں، بعد میں اس کو رکھ دیں، لیکن غیر ضروری ایپس کا استعمال نہ کریں، جس سے جیسے کہ انسٹاگرام ہو گیا، فیس بک ہو گیا، ٹویٹر وغیرہ یوز کر رہے ہیں، یوٹیوب پر جو ہے سیریلز وغیرہ دیکھ رہے ہیں، گانے دیکھ رہے ہیں، تو غیر ضروری کام آپ کو نہیں کرنا ہے۔ سیکھنے کے لیے اگر کوئی چیز، جیسا ہمارے چینل سے اگر آپ پڑھ رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں کچھ چیز، اس کے لیے استعمال کر رہے ہیں، تو بس اتنی دیر تک ہی آپ کو استعمال کرنا ہے، اس کے بعد آپ کو موبائل رکھ دینا ہے۔ اٹ از ٹائم فار یو ٹو سے گڈ بائے ٹو یور اسمارٹ فون اینڈ اسٹڈی ہارڈ۔ پڑھتے وقت جو ہے آپ کو اس موبائل فون کا استعمال نہیں کرنا ہے، پڑھتے وقت اگر کوئی دقت آتی ہے تو استعمال کیجئے، اور پھر اس کو رکھ دیجئے، ہے نا؟ اور ایسا دور رکھیے کہ اس کے اوپر جو نوٹیفیکیشن وغیرہ اگر آتی ہے تو اس سے آپ کا ڈسٹریکشن، آپ کی توجہ مبدول نہیں ہونی چاہیے پڑھائی سے۔ آگے بڑھتے ہیں، پریکٹس یعنی مشق کیجئے۔ یو کانٹ ون اے میڈل وداؤٹ کنٹینیوڈ پریکٹس، آپ جیت نہیں سکتے اگر آپ مشق جاری نہیں رکھتے۔ فوکس اینڈ ایفرٹ، متوجہ ہونا ہے اور اپنی جو ہے کوششیں لگاتار کرتی رہنی۔ یو نیڈ ٹو پریکٹس فار ایوری ایگزام، ہر امتحان کے لیے آپ کو تیاری کرنی ہے اور اچھے سے مشق کرنی ہے۔ آلویز ریممبر پریکٹس میکس مین پرفیکٹ، اور یہ بات سب کو پتہ ہے کہ مشق انسان کو کامل بناتی ہے۔ بریکس، یور باڈی اینڈ مائنڈ نیڈ ریسٹ، آپ کے جسم کو اور آپ کے ذہن کو آرام کی ضرورت ہے۔ ٹو مچ آف اینی تھنگ از ناٹ آلویز اے گڈ تھنگ، ہے نا؟ ہر بار چیزیں جو ہیں ہمیشہ، ہر چیزیں جو مل جاتی ہے وہ ہمارے لیے ہمیشہ کے لیے صحیح نہیں ہوتی۔ بی شیور ٹو ٹیک اے ریگولر بریک وائل پریپیئرنگ فار دی ایگزام، ایگزام کے دوران جب تیاری کرتے ہیں تو تھوڑا سا بریک لینا، یعنی تھوڑا سا وقفہ لینا نہایت ضروری ہے۔ یور مائنڈ ول تھینک یو، آپ کا دماغ اس وقت آپ کو جو ہے شکریہ ادا کہے گا، ہے نا؟ تو یہ تھی کچھ ضروری باتیں۔ آگے آپ دیکھ سکتے ہیں، امتحانات کے دوران ذہنی سکون اہم ہے، اپنے لیے آسانیاں پیدا کیجیے۔
है ना। अब करना क्या है आपको, देखिए ये आर्टिकल मैं आपको पूरा पढ़ना चाहता हूँ। देखो वीडियो थोड़ा सा बड़ा ज़रूर होगा लेकिन आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है और हर इम्तिहान के लिए फ़ायदेमंद है। सिर्फ हम इस वीडियो को शशमाही इम्तिहान के नुक्ते नज़र से ना देखते हुए हर इम्तिहान को के लिए मोटिवेशन के तौर पर अगर लेंगे तो बहुत ज़्यादा जो है हेल्पफुल होगा ये। तो आप अपनी ताकतों और सलाहियतों से वाकिफ़ हैं। हर बच्चा अपनी सलाहियत से वाकिफ़ है कि उसको क्या करना अच्छा लगता है और वो क्या चीज़ अच्छे से कर सकता है। इसलिए आप ही बेहतर जानते हैं कि पढ़ाई के दौरान आप अपने जहन को किस तरह पर पुरसुकून रखते हैं और किस तरह से रख सकते हैं। अपनी जहनी जिस्मानी सेहत पर ख़ास तवज्जो दीजिए। देखिए पर्चा देने से पहले इन बातों का ख्याल रखिए। सबसे पहले अगर कल आपका पर्चा है तो इससे एक दिन या रात पहले इन नुकात को जहन में रखिए। नंबर एक, वक्त का दुरुस्त इस्तेमाल यानी टाइम का सही इस्तेमाल। अगले दिन पर्चा जो भी है उसी की तैयारी आपको आज करनी है। इसलिए ज़रूरी है कि आप वक्त का दुरुस्त इस्तेमाल यानी सही इस्तेमाल कीजिए। वक्त को तकसीम कर लीजिए कि बड़े जवाबात कब पढ़ने हैं, कितनी देर तक पढ़ने हैं, मुख्तसर जवाब कब पढ़ने हैं, कितनी देर तक पढ़ने हैं, है ना। सेहत बख्श ग़िज़ाएँ यानी इम्तिहान के दौरान फास्ट फूड, जैसे मैंने कहा कि बाहर का खाना बिल्कुल नहीं खाना है बल्कि घर पर बना हुआ खाना खाना है ना। और सोने से पहले 4 घंटा पहले ही आपको खाना खा लेना है। और थोड़ी थोड़ी देर में लाइट मील भी आप ले सकते हैं। आगे देखते हैं, घर वालों के साथ भी वक्त गुजारना नहायत ही ज़रूरी है। पढ़ाई से वक्फा लें तो घर वालों के साथ वक्त गुजारें। ऐसे काम अंजाम दे दीजिए जिनसे आपको ज़हनी सुकून मिलता है। जहन की ताजगी के लिए ये ज़रूरी है। पानी ज़रूर पीजिए। देखो जैसे मैंने बताया था कि हाइड्रेटेड रहिए, पानी वक्तन फ़क्तन बराबर पीते रहिए। अक्सर तुलबा इस जानिब तवज्जो नहीं देते हैं। तो ख्याल रहे कि ज़हनी दबाव के दौरान इंसानी जिस्म में पानी की कमी हो जाती है। कोशिश कीजिए कि 24 घंटे में 2 से 2.5 लीटर पानी होना चाहिए। इससे ज़्यादा ही पी जाते होंगे कुछ बच्चे तो, है ना। जवाबात डिस्कस कीजिए आपस में। वक्त रहते ये काम कर लीजिए कि अगर कोई दोस्त या पड़ोस में कोई रहता है आपका क्लासमेट तो उसके साथ मिलकर पढ़ाई कीजिए। जवाबात आपस में डिस्कस कीजिए, बात कीजिए। जवाब उसको सुनाइए, उससे जवाब सुनिए। कुछ ना समझ में आए तो एक दूसरे की मदद से उसे समझने की कोशिश कीजिए। जैसे मैथ्स के मसले, थियरम्स, है ना। साइंस का जो टॉपिक है, क्वेश्चंस जो होते हैं ना, फोटो वाले सवाल पूछे जाते हैं इम्तिहान में, वैसे उसके ऊपर डिस्कस कीजिए। टीचर ने क्लास में क्या पढ़ाया था उसको याद कीजिए, कैसे एक्सप्लेन किया था, क्या मिसाल दी थी, है ना। तो घर के बड़ों से भी मदद लीजिए। अगर कोई कॉन्सेप्ट अगर ज़्यादा मुश्किल महसूस हो रहा है तो असातिज़ा को फ़ोन करके पूछ लीजिए अपने स्कूल के, या फिर आप हमारे यूट्यूब चैनल का रुख कर सकते हैं। आप इस तरह भी पढ़ाई कर सकते हैं कि चंद जवाबात आपका दोस्त याद कर ले और चंद जवाबात आप याद कर लें। फिर आप दोनों एक दूसरे को जवाबात डिस्कस कर लें तो उससे इनका भी हो जाएगा याद और आपका भी हो जाएगा याद। और हाँ, इम्तिहान के दौरान 8 घंटे की नींद नहायत ज़रूरी है भाई। क्योंकि एक बात आपको याद रखना है कि कंसंट्रेशन इज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द स्लीपिंग आवर्स। जितने घंटे आप सोओगे उतना जहन आपका ताज़ा होगा। और हर तालिब इल्म को कम से कम 5 घंटे या ज़्यादा से ज़्यादा 8 घंटे सोना ज़रूरी है। इसलिए अपना टाइम टेबल इस तरह से तरतीब दीजिए, इस तरह से बनाइए कि उसमें आपकी नींद पूरी होना चाहिए। और याद रखिए कि अगर आपकी नींद पूरी नहीं हुई तो फिर आपकी तबीयत ख़राब हो सकती है। अगले दिन फिर आपको पेपर में उल्टी आ जाएगी और आपका जहन एकदम मचल जाएगा और पर्चा आपका ख़राब हो सकता है। और हाँ, नाश्ता अच्छा कीजिए, भरपेट कीजिए। सुबह इम्तिहान देने जाने से पहले बगैर नाश्ता किए बिल्कुल नहीं जाना चाहिए घर से। घर से नाश्ता करके ही जाना है आपको। अच्छी तरह नाश्ता कीजिए क्योंकि आपको इम्तिहान गाह में कम से कम 2.5 से 3 घंटे बैठ कर इम्तिहान लिखना है बेटा, है ना। तो ये बात याद रखिए। अब पर्चा लिखने के दौरान इन बातों का ख्याल रखिए। अब आप कमरा इम्तिहान में हैं, मान लीजिए आप इम्तिहान हॉल में बैठ चुके हैं। इन नुकात को जहन में रखिए। इत्मीनान से बैठे, पहले घबराने की कोई बात नहीं है। देखो हम जब स्टूडेंट थे तब हमको भी ऐसे ही लगता था कि हम भूल जाएंगे, याद नहीं रहेगा, है ना। कोई ना कोई जवाब जहन में चलता रहता है। तो वो फितरी बात है बेटा, सबको होता है, ऐसा हमको भी होता था। आप ही की तरह तमाम तुलबा इम्तिहान देने के लिए आए हैं। अपनी जगह पर इत्मीनान से बैठ जाइए। राइटिंग पैड अगर, वैसे तो लेना नहीं चाहिए क्योंकि माशाल्लाह आजकल हर स्कूल में बहुत अच्छी बेंचेस हैं, है ना। तो राइटिंग पैड की ज़रूरत अगर पड़ रही तो अपने साथ रखिए।
کمپاس باکس رکھ لیجئے اور دیگر جو لوازمات اپنے ساتھ ہیں دائیں بائیں جانب جیسی سہولت ہو رکھ لیجئے، تاکہ پرچہ لکھتے وقت کسی قسم کی الجھن نہ ہو، ہے نا. گھڑی وغیرہ بھی رکھ لیجئے ساتھ میں، اور پانی کی بوتل بھی ساتھ میں رکھیں. گہری سانس لیجئے. سوالیہ پرچہ ہاتھ میں آنے سے قبل گہری سانس لیجئے اور اپنے اللہ نبی کا نام لے کر بسم اللہ کرتے ہوئے شروع کیجئے. سوالیہ پرچہ اچھی طرح پڑھیے. دیکھو پہلی بات تو میں اس پوائنٹ کے خلاف ہوں. سوالیہ پرچہ اگر آپ پورا پڑھ لیں گے تو کیا ہوتا ہے نا کہ مان لیجیے اگر آپ سوال نمبر 1 حل کر رہے ہیں اور اگر آپ نے سوال نمبر پورا سوالیہ پرچہ پڑھ لیا ہے تو آپ سوال نمبر 1 حل کر رہے ہیں اور آپ کا دھیان جا رہا ہے سوال نمبر 6 میں. تو میں چاہتا ہوں کہ ایک ہی سوال آپ پڑھیں اور اس کے اکارڈنگ اس کو حل کرنا شروع کر دیں. تو سوالیہ پرچہ جب ہاتھ میں آ جائے تو ایک مرتبہ اچھی طرح پڑھیے. آپ کو جن سوالات کے جوابات آتے ہیں ان پر نشان لگائیے. یاد رکھیے کہ سوالیہ پرچے پڑھنے کے دوران آپ کو عجلت کا مظاہرہ نہیں کرنا ہے، یعنی جلد بازی ہڑبڑی گڑبڑی نہیں کرنی ہے، بلکہ آرام سے 5 منٹ لو اور پورا پرچہ ٹھیک سے پڑھو. اس پہ پھر جو آتا ہے وہ کرو، ہے نا. پھر اللہ نبی کا نام لے کے، اپنے اللہ کا نام اور اپنے نبی کا نام لے کے جو ہے درود شریف پڑھتے ہوئے شروع کیجیے. ترتیب وار جواب لکھیے، ادھر ادھر نہ لکھیں. اوور رائٹنگ بالکل نہ کریں. بہت سے بچے اوور رائٹنگ کرتے ہیں، لکھتے وقت رائٹنگ خراب کرتے ہیں. دیکھو کیونکہ فرسٹ امپریشن آپ کا لاسٹ امپریشن ہو جاتا ہے، اس لیے رائٹنگ جو ہے آپ اس پر دھیان دیں. صاف ستھرا خوشخط لکھیں. یاد رکھیں کہ آپ کو جوابات ایک کے بعد ایک لکھنے ہیں. سوال نمبر 1 کے بعد سوال نمبر 2 پر آئیے، اسی طرح آگے بھی بڑھتے جائیے. اس بات کا خیال رکھیے کہ اگر آپ کو کسی سوال کا جواب یاد نہیں آ رہا ہے مگر آپ نے اس کی تیاری کی ہے تو اس کے لیے جگہ چھوڑ دیجیے. پورا پرچہ لکھنے کے بعد اس سوال پر غور و خوض کیجیے اور پھر اس کو مکمل کیجیے. ایکسٹرا کوشچن کرنے پر اپنا ٹائم ویسٹ مت کرو. پرچے میں جتنے سوالوں میں حل کرنے کے لیے کہا گیا ہے اتنے ہی حل کیجیے. ہاں اگر وقت بچتا ہے، اگر ایسا ہوتا ہے کہ بھائی ٹائم بچ رہا ہے تو پھر اگر آپ اضافی سوالات کرنا چاہتے ہیں تو بالکل کر سکتے ہیں، نمبر ڈال کے آپ لکھیے. تو یہ بہت ضروری بات ہے. آپ کو پرچے میں آنے والے سارے سوالات کے جوابات آتے ہوں تو تب بھی تمام سوالات کو حل کرنے کی کوشش مت کیجیے، بلکہ وہی سوالات حل کیجیے جن کی جوابات آپ اچھی طرح جانتے ہیں، ہے نا. وقت بچتا ہے تو کر سکتے ہیں. زیادہ تر پانی پینے سے پرہیز کیے. ایگزام ہال میں بھی کچھ لوگ بوٹل لے کے بیٹھے رہتے ہیں، بار بار تھوڑی تھوڑی دیر میں پانی پیتے رہتے ہیں. ایسا بھی نہیں کرنا چاہیے. اس سے پھر جو ہے پاخانہ لگ جاتا ہے، پیشاب لگ جاتی ہے، پھر آپ کو ہو سکتا ہے کہ بیچ میں سے جانا پڑ جائے. لیکن امتحان گاہ میں جانے سے گریز کریں. وقت ختم ہونے سے 15 منٹ پہلے پرچے کو مکمل پڑھ لیجئے کہ آپ نے ہر سوال کا جواب کے لیے برابر نمبر ڈالا ہے یا نہیں ڈالا ہے نا. کہیں غلطی تو نہیں ہوئی املا وغیرہ میں. تو اس لیے بھی ضروری ہے کہ آپ ایک مرتبہ جوابی پرچہ پوری طرح پڑھ سکیں اور تبدیلیوں کی ضرورت ہو تو اسے کر سکیں، ہے نا. اب باری آتی ہے پرچہ دینے کے بعد. پرچہ دینے کے بعد کیا کریں؟ اب آپ کمرہ امتحان سے باہر آ رہے ہیں، ایگزام آپ نے دے دیا ہے. تو سب سے پہلا کام، جوابات ڈسکس نہ کریں، بات مت کرو. اب جو ہو گیا وہ ہو گیا، ہے نا. اس کو اللہ حافظ خدا حافظ کر کے پیپر کو بیگ میں رکھ دو اور اس کو پر ڈسکس مت کرو. کیونکہ اس کے بعد ڈسکس کرنے پر اگر خدا نہ خواستہ کوئی جواب اگر غلط ہو گیا، آپ کی سہیلی نے بولا کہ اس کا جواب یہ تھا، آپ نے ایسا لکھ دیا، تو آپ کو ٹینشن ہو جائے گا. پھر اس کا اثر دوسرے پیپر پہ پڑ سکتا ہے نا. تو یہ اس لیے ضروری ہے کہ پرچہ ختم ہونے کے بعد اکثر طلباء ایک دوسرے سے جوابات ڈسکس کرتے ہیں، بات کرتے ہیں. اور اگر کسی کا جواب غلط ہو جاتا ہے تو وہ خواہ مخواہ پریشان ہو جاتے ہیں، پھر اس کا منفی اثر پڑتا ہے آنے والے پرچے پر. لہٰذا اگر آپ کے دوست جوابات ڈسکس کر رہے ہیں تو وہیں ٹھہر جاؤ. ان کو بولو کہ بھائی ہو گیا ختم کہانی، اگلے پیپر کی تیاری کرتے ہیں، ہے نا. بلکہ معذرت کر کے، یعنی ان سے معافی مانگے آگے بڑھ جائیں، اگلے پیپر کی تیاری کریں. کتنے مارکس ملیں گے، ہے نا، کون چیک کرے گا، یہ سب سوچنے والی بات نہیں ہے. مارکس کتنے ملیں گے اس کا فیصلہ پرچہ چیک کرنے والے کا رہے گا. اس لیے آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے 70% مارکس کا پرچہ حل کیا ہے تو آپ کو 70 یا 60 مارکس ملیں گے یا نہیں ملیں گے، یہ ممتحن جو پیپر چیک کرتے ہیں نا ان کا کام ہے، وہ آپ کو مارکس دیں گے. تو وہ کتنے مارکس دے گا یہ آپ کو ٹینشن نہیں لینا ہے. آگے کم از کم 1.5 گھنٹہ آرام کرے. ایگزام دے کر آنے کے بعد جو ہے نا گھر پہ جب آ جائیں گے تو 1.5 گھنٹہ آرام کرنا ہے. امتحان کو امتحان سمجھ کر ذہن پر سوار کر لیں گے تو آپ کو پرچہ دینے میں لطف نہیں آئے گا، مزہ نہیں آئے گا، بلکہ آپ ہمہ وقت ذہنی تناؤ کا شکار رہیں گے. اس لیے پڑھائی کے دوران وقفہ ضرور لیجئے، مطلب تھوڑا سا آرام کر لیجئے. آفٹرنون نیپ ایک ہونا ہی چاہیے. دوپہر کے وقت جو ہے قیلولہ جسے کہتے ہیں، سنت بھی ہے یہ،
है ना। जब पर्चा देकर घर लौटे तो कम से कम 1.5 घंटे का आराम होना बहुत ज़रूरी है। अगले दिन के पर्चे की तैयारी फिर करें, आराम करने के बाद कुछ खाइए, फिर अगले पर्चे का लाएअमल जो है तैयार कीजिए। पर्चे की मुनासिबत से तैयारी ज़रूरी है। मसलन अगर मैथ्स का पर्चा है, रियाजी का पर्चा है, तो उसकी तैयारी की मनसूबबंदी मुख्तलिफ होनी चाहिए। इस तरह अगर ज़बानदानी का पर्चा है तो उसका जो तैयारी है वो अलग होनी चाहिए। आप वक्त और अपनी सलाहियतों के लिहाज से मनसूबाबंदी कीजिए। पढ़ाई शुरू कर दीजिए, अब वक्त ज़ाया मत कीजिए। लाए अमल तैयार कीजिए, मतलब टाइम टेबल बनाओ, इसलिए पढ़ाई शुरू कर दीजिए। और इस बात का ख्याल रहे कि जहनी इंतशार का सबब बनने वाली कोई चीज़ आपके आसपास ना रहे, यानी जो आपका टाइम बर्बाद करता है, ऐसे दोस्त ऐसी सहेलियों से बच्चों आप दूर रहें जो आपका वक्त ज़ाय करते हैं, है ना। गैर ज़रूरी बाहर जाना, है ना, दोस्तों में रहना जिससे आपका टाइम वेस्ट होता है, उनसे दूर रहें। पढ़ाई पे आ जाए, क्योंकि यही उम्र जो है आपके पढ़ने की है और एक बेहतर मुस्तकबिल बनाने की है। बल्कि आपका रास्ता वक्त और ध्यान सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पर रहे, ताकि आपको एक बड़ी शख्सियत बनना है, आपको बहुत बड़ा इंसान बनना है, जिसके लिए ये उम्र पढ़ने के लिए नहायत ही ज़रूरी है। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ थी, और मुझे ऐसा लग रहा था कि आप लोगों को इम्तिहान से पहले जहन साजी करना नहायत ही ज़रूरी है। इसीलिए जो है मैंने सोचा कि ये जो है वीडियो आपको दे दूं। उम्मीद है आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगा होगा। हमारे तालीमी चैनल से आप बेटा आप पढ़ सकते हैं। मैंने जो है हमारे यूट्यूब चैनल के कम्युनिटी पोस्ट पर जो है ना बहुत सारे फर्स्ट सेमेस्टर के यानी शशमाही इम्तिहान के पर्चे जो है ना हल करने वाली जो है लाइव वीडियोस मैंने बनाई है। वो आप इस लिंक पर क्लिक करके जो है मैथ्स और साइंस का देख सकते हैं, जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट साबित होगा, जिसमें आपके इंशाल्लाह बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। और इसी तरह से जो है हमारे चैनल से आप जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, सीखते रहिए। मज़ीद उर्दू मीडियम बच्चों में इस चैनल को शेयर कीजिए, क्योंकि अब बहुत जल्द जो है हम इंशाल्लाह 1 लाख सब्सक्राइबर तक पहुंचने वाले हैं। तो शेयर करते रहिए ताकि तमाम महाराष्ट्र बोर्ड के हर उर्दू मीडियम बच्चों तक ये वीडियो पहुंचे। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को देखने के लिए, सब्र के साथ, तहम्मुल के साथ। और हमें जो है दुआओं में याद रखें और इस चैनल को खूब शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। शुक्रिया।